आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। मुल्क के तमाम स्टेक होल्डर्स के दरमियान बेरहमाना चपकलिश ने ऑल पार्टीज़ मिसाक़ जमहूरियत को एक कौमी मुतालबा बना दिया है। एक ऐसा ग्रैंड नेशनल डायलॉग जिसमें तमाम सियासी क़ुव्वतों के साथ मुख्तदिर इदारों की शमूलियत भी दरकार है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ पर लाज़िम है कि सियासी इस्तेहकाम के लिए मुज़ाकरात का आगाज़ करें। सदर आसिफ अली ज़रदारी और बिलावल भुट्टो मुतअद्दिद बार नए चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी और मिसाक़ मईशत का इंदिया दे चुके हैं। अब पीपल्स पार्टी ने कौमी असम्बली के फ्लोर पर वज़ीर-ए-आज़म से एक बार फिर दरख्वास्त करके मुफ़ाहमत की ताज़ा दम कोशिशें शुरू की हैं। आज साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज़ अशरफ ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को सियासी मकालमे और मुज़ाकरात की दावत दी और कहा कि आइए हम एक दूसरे का नुक्ता नज़र समझें और अपने घर को ठीक करें। राजा परवेज़ अशरफ पूरी पाकिस्तानी कौम की तर्जुमानी कर रहे थे। पीपल्स पार्टी की जानिब से शहबाज शरीफ हुकूमत से दरख्वास्त बानी PTI इमरान खान की इस्टेब्लिशमेंट को मुज़ाकरात की पेशकश के सिर्फ 2 दिन बाद सामने आई, जिससे तासुर सामने आया कि तमाम फरीक़ैन मुज़ाकरात चाहते हैं और लगता है कि शायद पस पर्दा कहीं ना कहीं कोई बातचीत भी चल रही हो। यकीनन अगर तमाम शराकतदारों के दरमियान जमी हुई बर्फ़ पिघलती है तो इसका फ़ायदा किसी सियासी जमात या इदारे को नहीं बल्कि कौम और मुल्क को होगा। लेकिन ज़रूरी है कि खामोश और संजीदा मुज़ाकरात हों और मीडिया को सिर्फ नताइज से आगाह किया जाए। क़यास, आराइयाँ और शैब गोइयाँ बाहमी एतमाद साजी को नुकसान पहुँचाती हैं। और इसी पस मंज़र में 1.5 माह पहले वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा था कि अगर इमरान खान को जेल में मुश्किलात हैं तो आए बात करें, मिलकर बैठें और पाकिस्तान की तरक्की और मफाद में मामलात को तय करें। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी इमरान खान को सियासतदानों से मुज़ाकराती हल के लिए बातचीत का मशवरा दे चुकी है। नैब कानून में तरामीम केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने वीडियो लिंक पर इमरान खान से मुकालमे में कहा था कि डायलॉग से कई चीज़ों का हल निकल सकता है। इमरान खान की शिकायत थी कि पाकिस्तान में गैर एलानिया मार्शल लॉ लगा हुआ है। इस पर जस्टिस जमाल मंदुखेल ने कहा था कि हालात अगर इतने ख़तरनाक हैं तो मामला सियासतदानों के साथ बैठकर हल करें। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने मुतनब्बे किया था कि अगर मुल्क को कुछ हुआ तो अदलिया नहीं, सियासतदान जिम्मेदार होंगे। अहम बात यह है कि डायरेक्टर जनरल ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी भी वाज़ेह कर चुके हैं कि पाक फ़ौजियत चाहती है कि तमाम सियासी स्टेक होल्डर्स बैठे और कौमी इत्तफ़ाक़ राय पैदा करें। बहुत मुनासिब और बहुत ही उम्दा स्टेटमेंट है, मगर एक आम तासुर है कि PTI के साथ सियासी जमातों और इदारों के साथ मुज़ाकरात में कुछ अदालती फ़ैसले, सरकारी मुकदमात और कानूनी मसाइल भी हायल हैं। मगर हैरानकुन बात यह है कि इमरान खान सियासी जमातों के बजाय इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात के ख्वाहां हैं। इस बात में कोई शक नहीं कि इमरान खान को सियासी क़ुव्वतों के साथ भी मुज़ाकरात का ठोस आगाज़ करना होगा। PTI को चार्टर ऑफ डिमांड से आगे बढ़ के डायलॉग की मेज़ तक आना होगा। और ऐसा लगता है कि PTI की लीडरशिप भी इस हकीकत से वाकिफ़ है कि टेंशन में कमी लाना ज़रूरी है। कोई माने या ना माने, कौमी मफाद के लिए ज़ाती अनात को पसपुश डालना इस वक्त पाकिस्तान की अहम तरीन ज़रूरत है और मुल्क के सियासी और माशी इस्तेहकाम के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स को एक साथ बैठना ही पड़ेगा। इस मौजू में बात करने के लिए हमने दावत दी है पाकिस्तान के नामवर सीनियर सहाफ़ी और बहुत ही उम्दा तज्ज़ियाकार न्यूज़ एनालिस्ट जनाब हामिद मीर हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मीर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। ये फरमाइएगा कि बहुत शिद्दत से आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से राजा परवेज़ अशरफ साहब ने कहा कि बातचीत होनी चाहिए। परसों इमरान खान साहब की तरफ से बात आई थी कि वो इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत करना चाहते हैं। यकीनन वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कई बार मुज़ाकरात की बात कर चुके हैं, नून लीग के प्लेटफॉर्म से भी आई है। ये बार बार मुज़ाकरात की बात हो रही है और ये लग रहा है कि ये एहसास हो रहा है कि हर सूरत में बातचीत करनी है और मसले का हल करना है। ये कितनी आपको लग रहा है कि कोऑर्डिनेटेड बात है और क्या इसका कोई मज़बूत हम नतीजा देख सकते हैं? जी कामरान खान साहब, मुज़ाकरात की बात करना, डायलॉग की बात करना अच्छी बात है और इसीलिए ये अच्छी बात एक बहुत ही बुरे हालात में हर कोई कर रहा है। लेकिन देखें, जो ग्राउंड रियलिटी है वो बड़ी डिफरेंट है। आज कौमी असम्बली के इजलास में मैं भी मौजूद था प्रेस गैलरी में, जब राजा परवेज़ अशरफ साहब ने वज़ीर-ए-आज़म साहब को ये कहा कि खुदा के लिए आप एक डायलॉग शुरू करें। वहाँ जो माहौल था, देखें आज बैरिस्टर गौहर खान साहब को और असद कैसर साहब को बड़ी मुश्किल का सामना था। अपने MNAs को कंट्रोल करना उनके लिए मुश्किल हो रहा था, क्योंकि जब इजलास शुरू हुआ तो तहरीक इंसाफ के MNAs की अक्सरियत जो है वो अपने साथी हाजी इम्तियाज की तस्वीरें उठाकर प्राइम मिनिस्टर की तरफ बड़े नारे लगाने शुरू कर दिए, हाजी इम्तियाज को बाजियाब करो। हाजी इम्तियाज साहब जो हैं वो मिसिंग हैं। तो
اب بڑا مشکل ہو گیا. اس میں وزیر قانون صاحب نے کہا بھاگ کے گئے وہ بیرسٹر گوہر صاحب کے پاس کہ جی آپ سے طے ہوا تھا, تو ہم تو اسماعیل ہانیہ صاحب کی جو شہادت ہے اس پہ تعزیتی قرارداد منظور کرنا چاہتے ہیں, تو یہ آپ نے کیا کام شروع کر دیا ہے. تو مجھے پریس گیلری سے بیٹھے ہوئے نظر آ رہا تھا کہ کتنا مشکل تھا بیرسٹر گوہر کے لیے اپنے ایم این ایز کو کنٹرول کرنا. کچھ ایم این ایز جو ہیں وہ ان کے ساتھ ذرا سخت الفاظ کا تبادلہ بھی کر رہے تھے, تو اس کے باوجود وہ ان کو کنٹرول کرنے میں کامیاب ہو گئے. اور اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ بیرسٹر گوہر صاحب نے بھی جب فلسطین کے مسئلے پہ حکومتی موقف کے ساتھ اتفاق کر لیا تو اس کے بعد انہوں نے بھی حاجی امتیاز کا ایشو جو ہے انہوں نے بھی ریز کیا. تو دیکھیں ایک طرف راجہ پرویز اشرف صاحب جو ہیں انہوں نے گرینڈ ڈائلاگ کی بات کی, پرائم منسٹر سے کہا جی آپ ڈائلاگ شروع کریں, اور دوسری طرف راجہ پرویز اشرف صاحب کو یہ ضرورت محسوس نہیں ہوئی کہ پاکستان تحریک انصاف کا ایک ایم این اے, یعنی کہ اس ہاؤس کے جس ہاؤس کے راجہ پرویز اشرف صاحب ممبر ہیں اسی ہاؤس کا ایک ایم این اے جو ہے حاجی امتیاز چودھری مسنگ ہے. 8 دن پہلے ان کو گرفتار کیا اینٹی کرپشن پنجاب نے. اس کے بعد ان کے خلاف جو مقدمہ تھا اس میں جو گواہ تھا وہ اپنے بیان سے جب مکر گیا اور پولیس کو یہ یقین ہو گیا کہ اب اس کی عدالت ضمانت لے لے گی, تو اس کے بعد وہ جو حاجی امتیاز صاحب ہیں ان کے بارے میں یہ کہا گیا جی کہ وہ ایک پولیس مقابلہ ہوا ہے اور اس میں وہ ان کو چھڑا کے بھاگ گئے ہیں. تو یہ اس طرح کی ایک کہانی سنائی گئی. بہرحال وزیر اعظم صاحب نے آج یہ یقین دلایا ہے کہ وہ اس معاملے کے تو بارے میں صاحب آپ یہ فرما رہے ہیں اس پوری میں نے آپ کو گراؤنڈ ریئلٹی بتائی ہے. جی یہ گراؤنڈ ریئلٹی بہت امپورٹنٹ ہے. تو اس پس منظر میں میں سمجھتا ہوں کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر واقعی حکومت کے لوگ مذاکرات میں مخلص ہیں تو انہیں سی بی ایمز کرنے چاہیے, ویزیبل جو دیکھ سکے, کانفیڈنس بلڈنگ میجرز ہونے چاہیے جس سے کہ لگے کہ حکومت جو ہے وہ ایک جینوئن مذاکرات کا ہاتھ بڑھا رہی ہے پی ٹی آئی کی جانب سے. یہی آپ فرما رہے ہیں؟ جی میں اسی طرف میرا اشارہ ہے. دیکھیں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر آج اجلاس جو ہے اس کی بڑی اہمیت تھی, آج ایک بہت طویل عرصے کے بعد حکومت اور اپوزیشن نے ایک مشترکہ موقف اختیار کیا جو کہ ایک اچھا سائن ہے, ایک خوش آئند بات ہے. لیکن اگر آج حاجی امتیاز صاحب جو ہیں وہ بھی اس ہاؤس میں ہوتے تو تحریک انصاف کے پاس کوئی جسٹیفیکیشن نہ ہوتی کہ آج وہ کہیں گے جی کیوں ہو رہا ہے. لیکن یہ کیوں ہوا, دیکھیں نا حاجی امتیاز صاحب کو کیوں اٹھایا گیا ہے. ان کی جو فیملی ہے اس نے مجھے بتایا جی کہ ان کو اٹھایا تو ہے اینٹی کرپشن کے کیس میں, لیکن ان کو جن لوگوں نے اٹھایا وہ کہتے ہیں جی آپ یا تو مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کریں, اگر آپ نے مسلم لیگ نون میں نہیں آنا تو آپ پیپلز پارٹی میں چلے جائیں. انہوں نے جب انکار کر دیا تو ان سے کہا گیا اچھا آپ سنی اتحاد کونسل میں رہیں. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ وہ 41 ایم این ایز جن کی ابھی تک آزاد حیثیت ہے اور وہ تحریک انصاف میں شامل نہیں ہوئے, تو حکومت چاہتی ہے کہ وہ تحریک انصاف میں شامل نہ ہو. کیوں شامل نہ ہو؟ کہ تحریک انصاف کو سپریم کورٹ کے فل بینچ کے فیصلے کی روشنی میں ریزرو سیٹیں نہ ملے. تو جہاں پر حکومت جو ہے وہ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کے فل بینچ کے فیصلے پہ عمل درآمد کو رکوانے کے لیے ایک طرف پیرالل لیجسلیشن کر رہی ہے اور دوسری طرف وہ اپنے الیکٹڈ ہاؤس کے ایم این ایز کو اغوا کر کے ان کو فورس کر رہی ہے کہ آپ پی ٹی آئی میں نہ جائیں, وہاں آپ پی ٹی آئی سے یہ توقع کر سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی وہ حکومت کے ساتھ گرینڈ ڈائلاگ کرے گی. تو سی بی ایمز جو ہیں وہ اسی صورت میں میرا خیال ہے ہو سکتے ہیں یا ڈائلاگ کا ماحول پیدا ہو سکتا ہے کہ اگر عدالتوں کے فیصلوں پر عمل درآمد ہو, جہاں پر ایگزیکٹو جو ہے وہ عدالت کے فیصلے کی خلاف ورزی کرے گی تو وہاں پہ کون سا گرینڈ ڈائلاگ ہو. اچھا آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ بالکل آپ نے صحیح کہا, بالکل صحیح بات ہے کہ اگر کوئی سالڈ ٹینجیبل حکومت جو ہے وہ اقدامات کرے جس سے کہ کچھ پی ٹی آئی کی تسلی ہو تو یہ بہت سالڈ ابتدا ہو سکتی ہے. مگر اس کا انتظار کیے بغیر یہ جو عمران خان نے اسٹیبلشمنٹ کو مذاکرات کی دعوت دی ہے, سی بی ایمز کا انتظار کیے بغیر کسی سی بی ایم کے, اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں اب یہ ایک بڑا ہی مشکل سوال ہے کیونکہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ پچھلے 1 سال سے جیل میں, اور عمران خان صاحب کو اچھی طرح اندازہ ہے کہ میں جیل میں ہوں اور میرے خلاف جو ٹرائل ہے وہ بھی جیل کے اندر ہی ہو رہا ہے. لیکن اس کے باوجود میرے پاس جو لوگ آتے ہیں میرے سے ملاقات کرنے, ادر دین ان کے وکلا کے جو نمائندے ہوتے ہیں کچھ حکومتی یا ریاستی اداروں کے,
تو وہ لوگ جو آگے ملتے ہیں یا ان کا پیغام لے کے جو لوگ میری پارٹی کے لوگ آتے ہیں وہ کن اوقات میں آتے ہیں. اب دیکھیں نا, اگر عمران خان صاحب کو ان کی پارٹی کا کوئی رہنما جو ہے وہ شام کے وقت جب جیل بند ہو جاتی ہے یا اتوار کے دن جب ملاقات نہیں ہو سکتی وہ اس دن آگے ملے گا, تو ان کو بھی سمجھ آ گئی ہے نا کہ بھائی شہباز شریف جو ہے اس کے پلے کیا ہے, اور اس کو تو پتہ بھی نہیں ہوتا. اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ مجھے خود مسلم لیگ نون کے ایک سینئر رہنما جو قومی اسمبلی کے ممبر ہیں اور ہر دوسرے تیسرے دن ایک بڑی اہم پریس کانفرنس کر رہے ہوتے ہیں, انہوں نے خود مجھے بتایا ہے کہ ان کو جب پتہ چلا کہ اتوار کے دن شام کو جیل کھلوا کر تحریک انصاف کے ایک سینئر رہنما جو ہیں ان کی عمران خان سے ملاقات کروائی گئی, اور اس کے بعد وہ صاحب جو ہیں تحریک انصاف کے رہنما وہ وہاں سے پھر کہیں اور گئے, تو انہوں نے کہا پھر میں نے جا کے شکایت لگائی. میں نے کہا آپ نے کس کی شکایت لگائی؟ انہوں نے کہا میں نے شکایت لگائی کہ جی یہ جیل جو ہے یہ اتوار کے دن شام کو کیوں کھلتی ہے. جب یہ ماحول ہوگا تو عمران خان پھر جو ہے وہ کس سے ڈائلاگ کی بات کرے گا؟ وہ شہباز شریف سے ڈائلاگ کی بات کرے گا؟ اس کو تو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ شام کو جیل کھلتی ہے. مریم نواز کو تو پتہ بھی نہیں ہوتا. تو عمران خان صاحب جو ہے, میں ذاتی طور پہ اس بات سے اتفاق نہیں کرتا. میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ اگر تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ جناب ہم نے اگر مذاکرات کرنے ہیں تو فوج سے کرنے ہیں, تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ تحریک انصاف کے جو سویلین سپرمیسی کا جو ان کا ایک نعرہ ہے یہ اس کی بھی خلاف ورزی ہے, یہ آئین پاکستان کے آرٹیکل 244 کی بھی خلاف ورزی ہے, اور میں ذاتی طور پہ بالکل عمران خان کے اس موقف کو مسترد کرتا ہوں. لیکن دوسری طرف آپ اپنے آپ کو عمران خان کی جگہ پہ رکھیں کہ آپ اڈیالہ جیل میں 1 سال سے بند ہیں, اور وہاں پہ رہ کر آپ کے ساتھ جو لوگ آ کے بات چیت کرتے ہیں وہ کون لوگ ہیں, تو آپ پھر کس سے بات چیت کریں گے؟ ابھی تک تو عمران خان صاحب نے کسی بھی فارمولے پہ یا کسی بھی گیو اینڈ ٹیک پہ آمادگی ظاہر نہیں کی. شاید اب وہ چاہتے ہیں کہ نئے حالات پیدا ہو گئے ہیں تو اس میں ایک مذاکرات کا نیا راؤنڈ ہونا چاہیے. بہت بہت شکریہ جناب حامد میر ہمارے ساتھ موجود تھے. کمرشل بریک, اس کے بعد لگتا یہ ہے کہ بالآخر ریاست پاکستان اور وزیر اعظم پاکستان اعلانیہ سرنڈر کر رہے ہیں. ایف بی آر کی کرپشن, ایف بی آر مافیا سے وہ پاکستان کا چھٹکارا نہیں دلا سکتے. پاکستانیوں کو مہنگی ترین بجلی ملتی رہے, اس میں کوئی کمی نہیں لا سکتے. اس پر تفصیل سے آج انہوں نے خود بات کی ہے, اس پر ہم بھی بات کریں گے چھوٹے سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک. ہم 10 بار پی ٹی آئی نون لیگ کی حکومتوں کو جھنجھوڑ چکے ہیں کہ پاکستان میں بجلی کا شعبہ ایک اندھا کنواں بن چکا ہے جو قومی خزانے سے اربوں روپے ہڑپ کر رہا ہے, جبکہ ہم متعدد بار حکمرانوں کو یاد دہانی کرا چکے ہیں کہ اب ریاست کو ہر حال میں فیصلہ کرنا ہوگا کہ پاکستان کو بچانا ہے یا ایف بی آر کے کرپٹ مافیا زدہ نظام کو. اتفاق کی بات ہے کہ برسوں سے جس جانب حکومت کو ہم متوجہ کرا رہے ہیں, آج وزیر اعظم شہباز شریف نے خود اس کا علل اعلان اعتراف کیا کہ پاور سیکٹر اور ایف بی آئی کرپشن سے پاک نہ ہوئے تو خدا نخواستہ ملک کی ناؤ ڈوب جائے گی. وفاقی کابینہ کے اجلاس میں آج گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ ٹیکس دینے والوں پر مزید ٹیکس اب میں نہیں کر سکتا. انہوں نے کہا کہ تنخواہ دار طبقے پر بھاری ٹیکسز کا انہیں پوری طرح احساس ہے. بلا شبہ ایف بی آر کے ٹیکس نظام میں چپے چپے پر کرپشن سے اب کون واقف نہیں. ایک تو ٹیکس ریٹ دنیا میں سب سے زیادہ, اس پر ایف بی آر افسران کی بلیک میلنگ بھی ٹیکس دہندہ افراد کو برداشت کرنی پڑتی ہے. 2 ہفتے پہلے ہمیں انٹرویو میں وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا کہنا تھا کہ حکومت ایف بی آر کے تمام ٹیکس معاملات کو ایک چھتری تلے لے آئی ہے. انہوں نے کہا کہ ٹیکس دینے والوں کو اب ایف بی آر میں زیادہ سے زیادہ ڈیجیٹائزیشن نظر آئے گی. آج وفاقی کابینہ کے اجلاس میں وزیر اعظم شہباز شریف نے پاور سیکٹر کے نقصانات, چوریوں, سبسڈیز اور عدم وصولیوں پر بھی تشویش کا اظہار کیا. ان کا کہنا تھا کہ بجلی کی قیمتیں کم کیے بغیر نہ صنعتی پہیہ چلے گا, نہ ذرا ترقی ہوگی اور نہ ہی ہماری ایکسپورٹس بڑھ سکتی ہیں. وزیر اعظم نے یقین دلایا کہ حکومتی آئی پی پیز کا تو کوئی مسئلہ ہی نہیں, جبکہ نجی آئی پی پیز کے معاملات بھی آگے بڑھ رہے ہیں. بے شک اگر آئی پی پیز کے ساتھ معاملات طے ہو جاتے ہیں تو اس کا فائدہ پاکستان اور 25 کروڑ عوام کو ہوگا. وزیر توانائی اویس لغاری نے بھی پرسوں ہمیں انٹرویو میں دعویٰ کیا تھا کہ حکومت نے ایک آئی پی پیز کے پلانٹس کا جائزہ لے کے نتائج پر پہنچ گئی ہے. ان کا کہنا تھا کہ عوام کو چند ہفتوں میں بہت اچھی خبریں ملیں گی.
वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने आज वफाकी काबीना के इजलास में एक बार फिर और इससे पहले कई बार वो इस बात का इजहार कर चुके हैं कि हुकूमत को FBI करप्शन खात्मे, ब्लैकमेलिंग खात्मे में कोई खातिर ख्वाह कामयाबी नहीं हो रही और फ़िलहाल कोई बड़ी खबर नहीं है। पाकिस्तान में बिजली की, दुनिया की महंगी तरीन बिजली की कीमतें कमी हो, इसमें भी फ़िलहाल फ़ौरी तौर पर कोई इम्कान नहीं है। आगे के हवाले से हमने कुछ उम्दा गुफ्तगू सुनी है। अभी आपने सुना पावर मिनिस्टर जनाब अवैस लगारी और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से। ये दोनों मामलात पाकिस्तान की मईशत के लिए, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स के लिए, पाकिस्तान की माशी सर्वाइवल के लिए कितने कलीदी हैं और इसमें हुकूमत की बार बार नाकामी का इजहार ये पाकिस्तान के इस माशी मुस्तक़बिल के हवाले से कितनी एक बहुत ही मनफी डेवलपमेंट है। इस पर हम बात करते हैं। इसके लिए हमने दावत दी है। हमारे साथ मौजूद है कारोबारी, कॉर्पोरेट और इन्वेस्टमेंट अफेयर्स के एक्सपर्ट हैं जनाब कामरान नासिर हमारे साथ हैं। बहुत बहुत शुक्रिया कामरान नासिर साहब। ये बताइएगा कि बज़ाहिर ऐसा लगता है कि अगर हम पहले FBR के हवाले से बात कर लें कि क्योंकि ज़ाहिर है कि ये पाकिस्तान की मईशत का शायद सबसे बड़ा नासूर है। पाकिस्तान में जो अनडॉक्यूमेंटेड इकॉनमी है, जो हमारा टैक्स नेट जो है, वो जो एक्चुअल टैक्स नेट में जिसमें जितना उसका पोटेंशियल है वो सामने नहीं आता। बज़ाहिर ये लगता है कि हम 30-40 साल से इस चीज़ को यहाँ कवर कर रहे हैं, लेकिन ये बज़ाहिर ये लगता है कि अब हुकूमत और रियासत जो है बिल आखिर जो है वो हथियार डाल चुकी है FBR के हवाले से। और अब आपके ख्याल में क्या वजह है कि ये क्या वजह है कि हुकूमत दर हुकूमत जो है वो इस सिलसिले में उसको शिकस्त हुई है और कहीं पर भी कामयाबी की उम्मीद नज़र नहीं आ रही कि ये FBR सुधरेगा? बहुत शुक्रिया कामरान साहब। और मेरा ख्याल है कि ये इतने बर्निंग इश्यूज हैं जिनको आप आज हाईलाइट कर रहे हैं कि जितनी इंडस्ट्री आपकी, और क्योंकि हम खुद इंडस्ट्री का एक हिस्सा है, इस वक्त बहुत बड़ी फार्मा चला रहे हैं, बहुत बड़ा कंपोनेंट बन गया है आपका बिजली का बिल और इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट। और आपने जो FBR पे बात की, मेरा ये ख्याल है कि ये सारी गवर्नमेंट्स बार बार जो फेल होती हैं इस चीज़ को ट्राई करने में, देखें जहाँ बिल की कमी है वहाँ साथ जो स्टाफ या जो लोग FBR में काम कर रहे हैं उनकी क्वालिफिकेशन कैसी है, उनको क्या टैक्स लॉस के बारे में इल्म कितना है। आपको यह जान के बड़ी सख्त हैरत होगी कि जो नीचे के दर्जे में ऑफिसर्स भर्ती की में जो कि मेजर वर्कफोर्स है, उस वर्कफोर्स की अपनी ट्रेनिंग जो है वो नाकाबिले यकीन हद तक आपको इतनी ज़्यादा ख़राब नज़र आएगी कि उनको टैक्स लॉस का पता होना या किस चीज़ का पता होना ये तो बहुत दूर की बात है। उनका सारा फोकस ये होता है कि एक बंदे को किसी तरीके से रिटर्न भरवा लें, और रिटर्न भरवाने के साथ साथ आपको पता है कि इस इदारे में एक रिश्वत जनी इस कदर ज़्यादा है कि जिसने इस सारे के सारे सिस्टम का बेड़ा गर्क किया हुआ है। और ये लोग अपनी ज़रूरियात पूरी करने के लिए भी ये समझते हैं कि ये बिल्कुल जायज़ बात है कि जिसकी भी रिटर्न भरी जा रही है, जिससे टैक्स निकालना है, अगर आप FBR में मौजूद HR की गुफ्तगू कर रहे हैं, मुझे नहीं मालूम कि आपके इल्म में है या नहीं, लेकिन मैं अपने नाजरीन को ज़रूर बताना चाहता हूँ कि होशरबा हक़ाइक़ हैं। ये FBR है, यानी कि फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, पूरे पाकिस्तान की टैक्स रेवेन्यू को जमा करने का इदारा, और ये टैक्सेस के मामलात को डील करते हैं। यहाँ पर एक भी चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं है। इन 22,000 लोगों में जो वहाँ काम करते हैं एक भी चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं है। यहाँ जो मेंबर IT यानी कि डिजिटाइजेशन और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और जो उसका पिवट होता है, उसका जो मेंबर IT होता है, उसका IT से कभी कोई ताल्लुक़ नहीं रहा। वो IT से उसके IT रिलेटेड उसकी कोई एक्सपर्टीज़, कोई एजुकेशन नहीं है। इस किस्म का ये निज़ाम है जो कि वहाँ काम कर रहा है, जहाँ पे 22,000 लोग काम कर रहे हैं। और जो टोटल रेवेन्यू का अगर आप देखें, जो उनकी एफर्ट से या ब्लैकमेलिंग से या किसी भी तरीके से जो रेवेन्यू जमा होता है, जो टोटल रेवेन्यू कलेक्शन है, उसका 1 से 2% जो है उसमें अगर आप कहें तो FBR की काविश है। बाकी सारा पाकिस्तान का ऑटोमेटिक निज़ाम है। ये है इस FBR की हकीकत। बिल्कुल सही फरमाया आपने, और आपने बड़ी ज़बरदस्त इसकी समरी बनाई। और साथ साथ ज़्यादा ख़तरनाक बात तो देखिए कामरान साहब ये है कि इस मुल्क को जिसकी आबादी 250 मिलियन है, जहां 1 मिलियन से 12 लाख टैक्स पेयर है, जो कि आपकी आबादी का शायद आधा फीसद बनता है, तो अनडॉक्यूमेंटेड होने की भी एक इंतहा होती है। हम शायद वो तमाम इंतहाएं अबूर कर चुके हैं और हमारे पास नंबर ऑफ टैक्स एक और माफ कीजिएगा, ये जो टैक्स पेयर्स है ना, जो टैक्स रिटर्न्स फाइल करते हैं, आधे जीरो फाइल करते हैं, जीरो फाइल करते हैं। इनमें से आधे सुनते जाएं रोते जाएं।
ایبسولوٹلی. اور مزے کی بات کہ آپ کے پاس ایک بہت اچھا ادارہ موجود تھا نادرا، جس سے کہ آپ ہر چیز کو ڈیجیٹائز کر سکتے تھے. لیکن یہاں پہ گورنمنٹ لیول پہ، کیونکہ یہاں پہ بہت سارے ایسے ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں کہ جو کہ یہ نہیں ہونے دیتے. پاکستان کی تو آپ 90% پرابلمز ہی ختم کر دیں اگر آپ اس ادارے کو پراپرلی یوز کر کے، پلگ اینڈ پلے کر کے اور ہر چیز کو ڈیجیٹائز کر دیں، تو پاکستان میں جیسی خوشحالی آئے گی شاید ہی کسی ملک میں نظر آئے، کیونکہ سنبھالا نہیں جائے گا. اتنا ڈیٹا ہے اور اتنا آپ کے پاس بڑا سسٹم میں لوپ ہول ہے جس کو آپ صرف ٹیکنالوجی کی مدد سے اس کو دور کر سکتے ہیں. لیکن نہ اس طرف توجہ، نہ لوگوں کی ہائرنگ پہ توجہ. ان کو اگر تنخواہیں سیدھی نہیں دی تو وہ سمجھتے ہیں کہ کامران انہوں نے صاحب اب آ جاتے ہیں ہم پاور ملک کو سیکٹر کی طرف، جہاں پہ انٹائرلی ہم نہیں کہہ سکتے کہ گورنمنٹ کا 100% قصور ہے. حالانکہ یہ جو آئی پی پیز ہیں، خاص طور پہ 2015 والے، یہ تو نون لیگ کی حکومت میں ہوئے تھے. یہ چائنیز آئی پی پیز اور یہ سارے دوسرے اس زمانے کے سارے آئی پی پیز آج بھی نون لیگ کی حکومت ہے، تو ٹوٹلی ہم ان کو ایبزالو بھی نہیں کر سکتے. مگر کئی چیزیں ایسی ہیں جو بیونڈ دیئر کنٹرول ہیں. اس میں بھی ہمیں ایک طرح سے لگتا ہے کہ گورنمنٹ سرنڈر کرتی نظر آ رہی ہے. کوئی ایسے سولوشن جو کہ ڈوبل ہوں، لگ یہ رہا ہے کہ لوکل آئی پی پیز کے ساتھ جو گورنمنٹ کے اپنے آئی پی پیز ہیں یہ کوئی ایک سولوشن نکال رہے ہیں. اگر یہاں کوئی ریزولوشن ہوتی ہے تو یہ دنیا کی مہنگی ترین بجلی میں کوئی کمی آ سکتی ہے. سر دیکھیں، کمی تو بالکل آ سکتی ہے. پہلی تو بات یہ ہے کہ جہاں پہ جب ہمیں پاور کرائسس تھا تب ہم نے آنکھ بند کر کے اپنی جنریشن کیپیسٹی جو ہے اس کو دگنا کر لیا، اور یہ نہیں سوچا کہ ہم ٹیک اور پے کانٹریکٹس کے اوپر چلے گئے اور ہمارے پاس کیپیسٹی پیمنٹ جو ہیں وہ بے انتہا نازل ہوگی. اور نہ اس وقت کسی نے بیٹھ کے یہ سوچا ہوگا کہ آپ کی روپی اور ڈالر پیریٹی کدھر جائے گی. تیسری جو ایک امپورٹنٹ بات ہے کہ اب جب آپ یہ ایگریمنٹس کر چکے ہوتے ہیں اور آپ کو ہمیشہ یہ تھریٹ ملتی ہے کہ پاکستان میں ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ جی سرمایہ کاری ہے، فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آئے، اور دوسری سائڈ پہ آپ جا کے ایسی لوگوں کے ساتھ اگر کانٹریکٹس کو ری نیگوشیٹ کریں گے تو کل کو آپ کے پاس سرمایہ کاری کرنے کون آئے گا. میرا یہ خیال ہے کہ اس میں ایک بڑا بیلنسڈ رویہ اپنانے کی ضرورت ہے، کیونکہ جو کام غلط ہو گیا اس کو صحیح کرنے کا بھی راستہ نکالا جاتا ہے. اور جہاں یہ لوگ ابھی اپنی میٹنگز کر کے پرائم منسٹر اور سارے آئے اور وہاں یہ گفتگو ہوئی ہے، ریزولوشن نہیں آیا، نہیں آنے کی یا اس پہ اگر کوئی کامنٹ نہیں ہے، تو میں اس میں پازیٹیو سائن یہ دیکھتا ہوں کہ اگر نہ ہونی ہوتی تو بالکل ہوتی. خاموشی کا مطلب یہ ہے کہ شاید کہیں سے کوئی راستہ نکلے گا اور کہیں کوئی فلیکسیبلٹی ملے گی. ہمیں اب صرف فلیکسیبلٹیز چاہیے، اب ہم حالات کو بالکل بدلنے کی پوزیشن میں شاید فوری طور پہ نہیں ہوں گے. اور جہاں تک آپ کی لوکل آئی پی پیز کا تعلق ہے، یہاں جو لوکل بزنس مین ہیں ان کو سمجھانا یا ان کے ساتھ ٹیبل پہ بیٹھنا یہ ایک زیادہ آسان حل ہے جس کو فوری طور پہ کیا جا سکتا ہے. پلس کامران صاحب، میرا یہ خیال ہے کہ وقت آ گیا ہے کہ ہائیڈل کی طرف جائیں، کیونکہ پاکستان میں اس وقت بھی آپ کی 18 سے 20% بجلی RLNG پہ بن رہی ہے، اور یہ بہت مہنگی بجلی آپ پروڈیوس کرتے ہیں، جو کہ پہلے کانٹریکٹس ہوئے جس مرضی وجہ سے ہوئے چلے ہوئے. لیکن اس وقت بات یہ تھی کہ ساری فرنس آئل بیس تھی، وہاں سے اگر اس کو یہاں پہ کنورٹ کیا تو اس میں پیسے بچے ہیں. لیکن اس کے بعد ہم نے جس طریقے سے RLNG کو امپورٹ کیا، اس میں جو نقصانات اٹھائے اور جتنا اس کو بیڈ گورننس کی وجہ سے اس سارے اپنی ایکویشن کو بھی خراب کیا. اور اس کے اندر ساتھ ساتھ جہاں انرجی مکس میں ہائیڈل کا رول ہے اس طرف توجہ بہت تیزی سے دینی ہوگی، کیونکہ ہمارا یہ مسئلہ 1 سال 2 سال کا نہیں ہے. یہ سارا کچھ آپ کے جسے کہتے ہیں نا کہ اٹ ول آل فال ٹو دا فلور. انڈسٹریز بند ہو جائیں گی ان پیسوں پہ، ان ریٹس کے اوپر. یہ ناممکن ہے کہ اس کو افورڈ کر سکیں. تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ کامران ناصر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آج آئی ٹی انڈسٹری میں ایک کھلبلی کسی کیفیت ہے، کیونکہ خبر آئی ہے کہ ٹویٹر یعنی کہ ایکس پر پابندی کے بعد حکومت کی کوشش یہ ہے یا خواہش یہ ہے کہ وی پی اینز کو بھی ریگولیٹ کیا جائے یا ان پہ پابندی لگائی جائے. اور ظاہر ہے یہ آئی ٹی انڈسٹری کے لیے زہر قاتل ہوگا، کیونکہ یہ تمام کام وی پی اینز کے ذریعے کرتی ہیں. اس موضوع پہ بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک. منفی پروپیگنڈے اور ریاست مخالف ڈیجیٹل سرگرمیوں کی روک تھام کے لیے خبریں ہیں کہ حکومت پاکستان فائر وال بنانے کے ساتھ ساتھ وی پی این پر بھی پابندی لگانے کی تیاری کر رہی ہے. کل سینٹ کی قائمہ کمیٹی اجلاس میں چیئرمین پی ٹی اے ریٹائرڈ میجر جنرل حفیظ الرحمان نے بتایا کہ پاکستان میں وی پی این یعنی ورچوئل پرائیویٹ نیٹ ورکس کے استعمال کو ریگولیٹ کرنے کے منصوبے پر کام کیا جا رہا ہے، جس کے تحت کچھ پراکسی نیٹ ورکس کو وائٹ لسٹ اور دوسروں کو بلاک کر دیا جائے گا. یعنی پالیسی کے نفاذ کے بعد پاکستان میں صرف وائٹ لسٹڈ وی پی این کام کریں گے، جبکہ باقی نیٹ ورکس کو بلاک کر دیا جائے گا. وی پی این دراصل ایسا سافٹ ویئر ہے جس کے ذریعے بند کی گئی ویب سائٹس تک رسائی ممکن ہو جاتی ہے. پاکستان میں انٹرنیٹ صارفین کی جانب سے وی پی این کے استعمال میں
रवां साल फरवरी में नुमाया इजाफा देखने में आया जब साबका ट्विटर और मौजूदा एक्स को मुल्क भर में ब्लॉक किया गया था। VPN पर कदगद से न सिर्फ मुल्क में बल्कि IT इंडस्ट्री गैर फाइल हो जाएगी, बल्कि हुकूमत का आइंदा 5 बरसों में IT बरामदात को $15 अरब तक पहुँचाने का हदफ भी बहुत बुरी तरह से मुतासिर होगा या मुकम्मल तौर पर शायद नाकाम भी हो जाए, खुदा नखास्ता। खुद PTA के सरबराह ने कायमा कमेटी में इतराफ़ किया कि VPN ब्लॉक करने से कई IT कारोबार ख़त्म हो जाएंगे। इससे कबल जाली और मन घड़त खबरों को ब्लॉक करने के लिए PTA के तहत इंटरनेट फायरवॉल नस्ब करने के लिए हुकूमत ने बजट में 30 अरब रुपए मुख्तस करे थे, जबकि वफाकी हुकूमत ने FIA से और उसके साइबर क्राइम को ख़त्म करके वजारत दाखिला के मातहत एक नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के नाम से नया इदारा कायम कर दिया था। इसके अलावा पीका एक्ट के तहत दर्ज होने वाले मुकदमात की समाअत के लिए इस्लामाबाद में स्पेशल कोर्ट्स भी बन गई हैं जो 3 माह में फैसला करने की पाबंद हैं। इस अहम डेवलपमेंट पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं उसामा खिलजी, जो डायरेक्टर हैं बोलो भी, जो कि पाकिस्तान में डिजिटल राइट्स और इज़हार राय की आज़ादी के हवाले से बहुत मौसर तंजीम है। बहुत बहुत शुक्रिया उसामा खिलजी साहब। ये बताइएगा कि एक जानिब तो एक्स ब्लॉक हो गया है, ज़ाहिर है कि वो बंद है, दूसरी जानिब ये जो VPN को ब्लॉक करने की बात हो रही है, चाहे वो सिलेक्टिव ब्लॉक हो, ये ख्याल ये है कि ये जो हमारी IT इंडस्ट्री जो है ख़ास तौर पे वो इससे बहुत ज़्यादा मुतासिर होगी, और क्या इज़हार राय की आज़ादी के हवाले से भी अगर ये अमल होता है ये एक नुकसानदेह साबित होगा? जी बिल्कुल, जिस तरह आपने बताया IT इंडस्ट्री पे बहुत बुरा असर होगा। इसके अलावा बैंकिंग सेक्टर पे भी बहुत बुरा असर होगा, क्योंकि VPN सिर्फ बैंड वेबसाइट को एक्सेस करने के लिए इस्तेमाल नहीं होती, बल्कि आपकी इंटरनेट की सिक्योरिटी के लिए भी होती है, क्योंकि VPN से आपकी लोकेशन या आपका IP एड्रेस जो है आप बदल सकते हैं। और इसमें ये होता है कि अगर आपको कोई हैक करने की कोशिश करता है या आप पे जासूसी करने की कोशिश करता है, आपकी इंफॉर्मेशन जो है चोरी करने की कोशिश करता है, तो VPN के जरिए आप महफूज रहते हैं। तो मेरे ख्याल से इसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा होगा। फिर इज़हार राय की आज़ादी की जो बात है, तो उसमें भी हम ये देखते हैं कि ट्विटर जैसी जो वेबसाइट्स हैं जो वज़ीर आज़म खुद इस्तेमाल कर रहे हैं आजकल, मेरे ख्याल से VPN इस्तेमाल ही कर रहे होंगे उसको ट्वीट करने के लिए, और बैनुल-अक़वामी सतह पे और लीडर्स को मुबारकबाद देने के लिए, दीगर कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल होता है। तो इससे तो हम मेरे ख्याल से तो हुकूमत खुद मुतासिर हो रही है। और फिर ऑब्वियसली हम देखते हैं कि जो सार्फिन हैं, जो पाकिस्तानी शहरी हैं, उन पे भी एक बहुत बुरा असर पड़ा है। लेकिन दूसरी जानिब हमें ये भी नज़र आता है कि काफ़ी लोग VPN अभी तक इस्तेमाल कर रहे हैं और VPN के ज़रिए एक्सेस कर रहे हैं इन ब्लॉक्स को। तो इससे हमें यही मालूम होता है कि पैसे ज़ाया किए जा रहे हैं, कि अगर आपके पास VPN मौजूद होगा और आप एक्सेस कर लेंगे, तो आप क्यों इतना ज़्यादा फायरवॉल और ब्लॉकिंग में इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो ये फरमाइएगा कि ये जो वाइट लिस्टिंग की बात हुई है, कल PTA के चेयरमैन ने कहा कि हम रजिस्टर कर लेंगे, तो इससे जो प्राइवेसी सिक्योर्ड है, जो सिक्योरिटी हासिल होती है VPN को, क्या वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगी? ठीक है, गवर्नमेंट मिसाल के तौर पे कहे कि ये 15 VPNs जो हैं ये आप यूज़ कर सकते हैं, तो क्या गवर्नमेंट उसमें पेनिट्रेट कर सकती है, या उससे वो वहाँ पे जो उससे जो सिक्योरिटी जो गारंटीड है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो सकती है? देखिए, इस पे डिपेंड करता है कि वो किस तरह से वाइट लिस्ट कर रहे हैं VPN को, और दूसरी बात यह है कि वो कौन सी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन इसमें यह है कि इसमें एक आप एग्जॉस्टिव लिस्ट नहीं बना सकते, क्योंकि हर रोज़ एक नई VPN कंपनी बन रही होती है, नया VPN आ रहा होता है। तो जितनी ब्लॉक करते जाएंगे उतने ज़्यादा और सर्विसेज जो है टेक्नोलॉजी के आपके पास मौजूद होंगे। और इसके अलावा हम ये भी देखते हैं कि टेक्नोलॉजी इवॉल्विंग होती है, बहुत ज़्यादा हर रोज़ तब्दील हो रही होती है। तो आप आज जो है एक हल निकालते हैं, दूसरे दिन जो है उसको सर्कमवेंट करने के लिए 100 और हल निकल जाएंगे। तो मेरे ख्याल से अभी चाइना में भी अगर आप जाएं, तो चाइना में VPN इस्तेमाल करके आप फायरवॉल को बाईपास कर सकते हैं। अगर आप UAE में जाते हैं, व्हाट्सएप कॉल्स नहीं चलती, आप VPN डाउनलोड करके जो है व्हाट्सएप कॉल्स आपकी चल जाती हैं। तो मेरे ख्याल से ये एक फ्यूटाइल एफर्ट है जिसमें इसको जो है सर्कमवेंट करने के बहुत ज़्यादा ये नहीं हो सकता, क्योंकि ज़ाहिर है कि VPN का कॉन्सेप्ट ही यही है, एसेंस ही ये है कि उसकी सिक्योरिटी होती है। जैसे आपने कहा एक बंद होगा दूसरा खुलेगा, जब चाइना नहीं कर सकता तो ज़ाहिर है कि बहुत ही मुश्किल अमल होगा। मगर ये फरमाएं कि जैसे कि एक्स है, गवर्नमेंट ने ब्लॉक किया, सिर्फ पाकिस्तान की गवर्नमेंट नहीं है, इस किस्म के मेजर्स दुनिया भर में होते रहते हैं, लेकिन जो इसका मिसयूज़ है, अब्यूज़ है, जो इसका बहुत ही नेगेटिव वो है, क्या उसको किसी तरीके से मैनेज करके हम
ٹویٹر کو یا ایکس کو کھول سکتے ہیں؟ مطلب بہرحال جو حکومت کی یا جو اسٹیٹ کی ریزرویشنز ہیں یا جو کمپلینٹس ہیں یا ان کے جو جینوئن اس حوالے سے آبزرویشنز ہیں اس کو کیسے مینیج کر لیں اور یہ سسٹم بھی چلتا رہے؟ جی میرے خیال سے دیکھیں ہمیں اسٹیٹ کے اس نیریٹو کو ریجیکٹ کرنا چاہیے کہ وہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ اسٹیٹ پہ منفی پروپیگنڈا ہو رہا ہے۔ جو بھی تنقید ہوتی ہے وہ ہر پاکستانی شہری کا حق ہے، تو اگر کوئی کہتا ہے ٹویٹر پہ جا کے ٹویٹ کرتا ہے کسی پالیسی کو کرٹیسائز کرتا ہے وہ اس کا حق ہے، کیونکہ وہ ووٹ دیتے ہیں، وہ ٹیکس دیتے ہیں، ایک جمہوری ملک ہے۔ تو میرے خیال سے یہ نیریٹو ہی غلط ہے کہ یہ بہت زیادہ برا ہے سوشل میڈیا کے لیے، اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ ریاست نہیں چاہتی کہ ان کی غلط اقدامات پہ پاکستانی شہری تنقید کریں۔ تو میرے خیال سے اس پورے نیریٹو کو ہی چیلنج کرنا چاہیے کیونکہ اظہار رائے کی آزادی ہمارا آئین ہمیں گارنٹی دیتا ہے۔ ایٹ دی سیم ٹائم خلجی صاحب یہ تو نہیں ہوتا نا کہیں پہ بھی، کسی دنیا کے لاء میں یہ چیز تو نہیں ہے نا کہ فری فار آل جو چاہیں آپ کہہ دیں، جس طرح کی ڈیفیمیشن کریں، لائبل کریں، ڈیفیم کریں، سلینڈر کریں، یہ تو کہیں پہ اجازت نہیں ہونی چاہیے نا۔ بالکل نہیں ہونی چاہیے، لیکن جس قسم کے کیسز ہم دیکھ رہے ہیں وہ ساری پولیٹیکل پرسیکیوشن ہی ہو رہی ہے، تو سیاسی جو سپیچ ہے اس کو سینسر کیا جا رہا ہے، تو وہ تو میرے خیال سے بالکل ہی غلط ہے۔ تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ اسامہ خلجی ہمارے ساتھ موجود تھے، ڈائریکٹر بولو بھی انٹرنیٹ آزادی کے حوالے سے، ڈیجیٹل فریڈم کے حوالے سے ایک بہت ہی مؤثر تنظیم۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے۔ سیٹرڈے سنڈے کی ہفتہ وار تعطیل، پیر کو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ پیر تک کے لیے کامران خان کو اجازت، اللہ حافظ و ناصر۔